जी नाज़रीन, वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। बात होनी है मूड्स के ऊपर। मूड्स पे बड़ा डिपेंड करता है, बैठे बैठे कभी मूड ख़राब हो जाता है, कभी सही हो जाता है। आजकल बच्चों के भी मूड होते हैं, अब ये मूड कर रहा है, अब ये मूड हो रहा है, अब ये नहीं कर रहा। तो इन मूड्स की असल हकीकत क्या है और इनकी टाइप्स क्या है और इनको ठीक कैसे करना है, इनके बारे में डॉक्टर साहब से पूछते हैं। जी डॉक्टर साहब, व्हाट आर द टाइप्स ऑफ मूड्स? जहाँ तक तो मूड का कंसर्न है कि वो तो ये है कि जहाँ तो कोई डिप्रेस हो सकता है या हायर हो सकता है। जैसे कोई हायर है, एलिवेटेड है, या लेडीज़ में हायर होगा तो ओवर मेकअप होगा, बहुत ज़्यादा एग्जैजरेटेड मेकअप, शार्प कलर पहन लेंगे, या अपने आप को एक्सपोज भी कर सकते हैं, या सेक्सुअल एक्टिविटी बढ़ जाती हैं। और मेल्स में भी सेम ही होता है, बंदों में भी सेम होता है। और दूसरी तरफ जो मूड होता है डिप्रेस होगा, जिसे हम जनरली वो डिप्रेस पोस्चर से कहते भी हैं। पता लगता है, द गेट, जिस तरह बंदा चल रहा है, जिस तरह बैठ रहा है। जी, उसकी ये होता है फिर बड़ी स्लो गेट हो जाती है, शोल्डर विद धूप फेंक के का बैठ जाता है, हाँ। जो फेस के जो है विड्रॉन हो जाते हैं डाउनवर्ड। हम्म। तो लेकिन जो जिसको आप रेफर कर रहे हैं, मूडी हो गया, मूड हो गया, वो बेसिकली छोटे छोटे रिएक्शन होते हैं टू समथिंग, इफ़ यू आर हैविंग हार्ड डे, तो उसमें ये होता है कि लोग मतलब ऑब्वियसली रिएक्शन यू कर कांट देते बी हैं। स्टैटिक ऑल द टाइम कि जी, एक ही वो बेस लाइन मोनोटनी चल रही है। जी। लेकिन कंसर्न वहाँ पे रेज होता है जहाँ पे इट इंटरप्ट्स योर डे टू डे लिविंग, और जहाँ पे ये लोगों की फंक्शन को इंटरप्ट कर दे, और डेली लिविंग को या रिलेशनशिप को इंटरप्ट कर दे, तो वहाँ पे आके आप इसका कंसर्न हो जाता है आपको कि ये कोई अब पैथोलॉजी हो गई कोई। इंसान की नेचर से क्या ताल्लुक है मूड का? अब नेचर जो है ना, वो तो हर पर्सन जो है ना, इट डिफर्स फ्रॉम वन टू अनदर। तो मूड जो होता है ना, जिसको हम असल में यहाँ पाकिस्तान में मूड कहते हैं, वो तो एक बंदे का रिएक्शन है टूवर्ड्स एनीथिंग। कोई प्लेजेंट लोग होते हैं, कुछ क्वाइट टाइप लोग होते हैं, कोई हाँ। एंग्जाइटी, जैसे उसकी एग्जांपल एक ले लेते हैं कि हिस्टेरिकल लोग होते हैं, या वो हर चीज़ पे एंग्जाइटी शो करेंगे, या एक्सट्रीम नेगेटिव थॉट शो कर सकते हैं, या झगड़ा कर सकते हैं। तो वो बेसिकली पार्ट ऑफ पर्सनैलिटी हो जाता है। लेकिन जो मूड है ना, ये रिफ्लेक्ट करता है, आप उसको मूड डिसऑर्डर उस वक्त कह सकते हैं जब वो कॉन्स्टेंटली डिप्रेस रहता है फॉर एटलीस्ट 3 वीक्स, वो डाउन मूड है, लेकिन उसके साथ फिर उसकी एनर्जी कम हो जाएगी, जो उसकी भूख है बढ़ जाएगी या कम हो जाएगी। करना क्या चाहिए ऐसे बंदे को? ऐसे बंदे को पहली तो बात यह है कि इसका तो एक स्ट्रेट हल जो है वो असेस करवा के डायग्नोज करवाना चाहिए, स्पेशलिस्ट को मिलें, साइकाइट्रिस्ट को मिलें, ताकि डॉक्टर आपको डायग्नोज करे। अगर डायग्नोज हो जाता है, उसके बाद फिर ट्रीटमेंट, दो किस्म की ट्रीटमेंट है, एक तो मेडिकेशन की है, एक साथ टॉक थेरेपी है। जैसे वो रीजनिंग जो उसके, देखे ना, एक थॉट आता है इंसान में, उसको कहते हैं डिस्टॉर्टेड थॉट। वो एक नेगेटिव या एक थॉट आया कि भी आज ये है, तो उससे डिप्रेस मूड हो गया, या वो एजिटेटेड हो गया, गुस्से में चला गया, तो वो बेसिकली एक डिस्टॉर्टेड थॉट। जब जो डिप्रेस आदमी होता है ना, वो उसको ओवरकम नहीं कर सकता, तो वो डॉक्टर का काम है कि उसको देखे कि कौन सा थॉट है। जैसे ब्लड में कोई क्लॉट आ जाता है, तो डॉक्टर ने एंजियोप्लास्टी करके उसको निकालना है। ऐसे तो थॉट भी एक मतलब ब्लॉक पैदा कर देता है हाँ ब्रेन ठीक में। है, लेकिन उस वक्त जो एक आम घरेलू हल क्या हो सकता है? एक तो मेरे ख्याल में एक्सरसाइज है जो जी, कि करनी जी। चाहिए। फिज़िकल फिटनेस बहुत इम्पॉर्टेंट है मेंटल हेल्थ के लिए, अपने माइंड ब्रेन को फ्रेश रखने के लिए। उसमें ये है कि एक्सरसाइज से वैसे भी कुछ हार्मोन रिलीज़ होते हैं, एंडोर्फिन्स, जो आपको हैप्पी फील करवाते हैं, और फिटनेस बड़ी ज़रूरी होती है। और जब यूजुअली लोग उनका डिप्रेशन में जा रहे होते हैं, तो उनकी मोबिलिटी बहुत कम हो चुकी होती है, तो उससे बेहतर होता है कि सोशली एक्टिव अपने आप को करें, और रूटीन में चेंजेस लाएं, और दूसरा ये है कि कंसल्ट करें फिजिशियन को, ताकि उनको और कोई योगा ट्रीटमेंट करें। दिया जाए। जी, योगा या इस्लाम में आपको पता है बेस्ट मेडिटेशन है, नमाज वगैरह हाँ, काफ़ी जिक्र, हेल्प करती है जिक्र लोगों को। इलाही। जी, तो वेस्ट में ज़रा योगा करते हैं लोग। तो बेसिकली होता तो यही है कि सेल्फ फोकसिंग करें, रिलैक्स करें,
تو کچھ بھی ریلیکس کر سکتا ہے بندے کو. کچھ لوگ میوزک سے ریلیکس ہوتے ہیں, کچھ واک سے. I think one should identify what makes them happy. جی بالکل, جیسے دیٹ از اب ویری امپورٹنٹ. جیسے کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ if you are in a foul mood, آپ کا موڈ خراب ہو جی اور آپ اس وقت اگر کوئی آپ کا دل بڑا ڈل ہوتا ہے, لیکن اگر آپ کوئی اچھا کلر پہن لیں, جیسے ریڈ ہے, ریڈ ایسا کلر ہے اس کا موڈ پہ بڑا افیکٹ ہوتا ہے, اٹ پرکس یو اپ, تو یہ کرنا چاہیے. لیکن اگر غصہ بہت چڑھا ہو تو ریڈ پہن لیں تو اس کا اپوزٹ افیکٹ ہوتا ہے. اٹس ویری امپورٹنٹ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ بعض لوگوں کو جو ڈیلی ڈے ٹو ڈے لیونگ میں تو چھوٹی سی چیز ہوتی ہے تو اس سے موڈ چینج آتی ہے, ویدر سے چینج آتی ہے, سچویشن سے, کھانے سے, انوائرمنٹ. جی کچھ لوگ چائے پی کے فریش فیل کرتے ہیں, کچھ لوگ اورنج ایڈکشن جوس ہو سے. جاتے ہیں. جی تو اس طرح جو بھی اپنا دیکھنا چاہیے کہ کیا مجھے فریش کرتا ہے کیا نہیں, تو اس کو فوکس کرنا چاہیے. مطلب ون سائز فٹس آل ہر ایک پہ نہیں اپلائی کرتی, کچھ خود بھی گھر میں ہوم ورک کرنا چاہیے کہ کیا چیز جو ہے وہ نفسیات کے اوپر اثر انداز ہوتی ہے اور کیا چیز نہیں. اینڈ آئی تھنک پیرنٹس شوڈ ورک اٹ آؤٹ فار دیئر چلڈرن کہ جیسے کتنا پریشر ان پہ ڈالنا ہے اور کتنا نہیں ڈالنا, کس پریشر پہ آ کے بچہ جو ہے وہ گیو اوے کر رہا ہے. جی اچھا ڈاکٹر صاحب, ڈرگ ابیوز کے بارے میں ذرا بتائیں, پاکستان میں کافی بڑھتی جا رہی ہے. جی ڈرگ ابیوز کا یہ ہے کہ بیسیکلی یہ دو ریزنز ہوتی ہیں. پہلے تو یہ ہے کہ ہم جیسے بات کر رہے تھے کہ کسی کو ذہنی امراض ہیں جیسے ڈپریشن ہے یا اسٹریس ہے, مالی پریشانی ہے, یا گھر میں کوئی جھگڑا چل رہا ہے, یا کوئی عزیز کی ڈیتھ ہو گئی ہے, قریبی عزیز کی ڈیتھ ہو گئی, یا کوئی حادثہ دیکھ لیا, تو یوزلی لوگ ڈپریشن میں جاتے ہیں. تو وہ پھر جو اسٹریٹ ڈرگز ہیں جیسے ہیروئن ہے, حشیش ہے, یا کوکین ہے, یا لوگ ڈرنک لیتے ہیں, تو پھر وہ اس سے ہیلپ لیتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ اس سے ہیلپ مل کے دے فیل ہائی اپ لیٹڈ, موڈ ہائر ہوتا ہے. ان کو ایسا کرنے کی بجائے ڈاکٹر سے ملنا چاہیے تاکہ وہ ان کو پراپر میڈیکیشن دے جو کہ اس کو ایڈکشن نہیں کاز کرے گی, نشے کی عادت نہیں ڈالے گی, اور اس کا جو ٹیمپریری پرابلم ہے اس سے نکالنے میں ہیلپ کرے گی. صحیح. جی سو دیٹس اچھا, ایک انگزائٹی بہت بڑا ڈس آرڈر ہے جی کہ انگزائٹی ٹو گیٹ ٹو اے پلیس, انگزائٹی ٹو گو ٹو دا ورک پلیس, بچوں کی انگزائٹی اسکول وقت پہ پہنچنا ہے, وین آ گئی ہے, ہارن بج رہے ہیں, ٹریفک جام ہے, انگزائٹی انگزائٹی انگزائٹی, اس کو کیسے ڈیل کرنا چاہیے؟ جی انگزائٹی جب آپ بات کرتے ہیں تو ایک تو انگزائٹی ہو سکتی ہے نا کہ کوئی ڈپریشن میں ہے یا کوئی کاز ہے, لیکن دوسرا جیسے آپ نے فرمایا سوشل فیکٹرز ہیں. یہ انگزائٹی ہوتی ہے فیئر آف ان نون. اب آپ کو پتہ نہیں ہے, لیٹ ہے, یہ ہے, کیا ہو جائے گا, تو لوگ جو ہے نا وہ اس سے پرے نہیں دیکھتے کہ اگر میں 5 منٹ سے لیٹ ہو گیا تو کوئی فرق نہیں ہوتا, کوئی نہیں. آلویز رش وین یو ڈونٹ ہیو ٹائم, لیکن جب ٹائم ہے تو آرام سے پہلے سے جائیں. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ فیئر آف ان نون کریٹ کرتے ہیں, تو اس سے بے چینی طبیعت میں آ جاتی ہے, اس سے بلڈ پریشر بڑھتا ہے. اب ہارٹ کے جو کافی لوگ جو بلڈ پریشر ہائی ہوتا ہے یا ہارٹ کی بیماریاں ہوتی ہیں تو جاتے ہیں تو ای سی جی نارمل آتی ہے ان کی. وہ بیسیکلی وہ سٹریس لیا ہوتا ہے انہوں نے, چیسٹ میں پین ہوتی ہے تو وہ وری کر رہے ہوتے ہیں کہ بھی شاید دل کی بیماری ہوگی. تو ایسے لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا چاہیے, اس کے بارے میں پڑھنا چاہیے زیادہ, تاکہ وہ دیکھ سکیں کہ فزیکل جو بیماری ہے وہ نہیں ہے بلکہ دیئر برین از اپسیٹ. وہ ہمیشہ باڈی کو تو ٹریٹ کرتے ہیں تو برین کو باڈی کا پارٹ نہیں سمجھتے, جو کہ بہت امپورٹنٹ سب سے میجر وہ ہیڈ آفس تو وہی ہے, پاور ہاؤس. جی بالکل, وہیں سے باڈی کو آرڈرز آتے ہیں. جی تھینک یو ویری مچ فار بینگ ود اس ڈاکٹر صاحب ٹوڈے. آپ کی جو بھی آپ نے ابھی اوپینینس دی ہیں دے آر ویری امپورٹنٹ, کیونکہ جیسے کہ میں نے بتایا کہ ہم میں سے ہر کوئی اس چیز سے سفر کرتا ہے ایٹ ون پوائنٹ ان ٹائم ان لائف. ناظرین, یہ آپ سے ابھی ڈاکٹر صاحب نے جو بات کی ہے اس کا کچا چٹھا یہی ہے کہ ریلیکسیشن آتی ہے پازیٹیو تھنکنگ سے, فیتھ ان گاڈ, فیتھ ان یور سیلف. اپنے اندر کے انسان کو مضبوط کیجئے تاکہ باہر سے آپ صحیح طریقے سے نبرد آزما ہو سکیں, اور اس کے علاوہ اپنی آپ کو کام ڈاؤن کرنے کی کوشش کریں. اگر یہ تمام چیزیں آپ کے ہاتھ سے باہر ہو جائیں اور آپ فیل کریں کہ آپ پازیٹیو نہیں فیل کریں بے شک کوشش کرنے کے باوجود, تو پھر ایک کنسلٹنٹ سے ضرور رابطہ کریں تاکہ وہ آپ کو اس کی کوئی صحیح ڈائگنوسس کر کے دوائی, کاؤنسلنگ یا کچھ بھی وہ دے کے اس چیز سے اس کا علاج کر سکیں, رادر دین کہ لوگ ڈرگ ابیوز میں اور ایسی چیزوں میں پڑ جاتے ہیں. ڈرگ ابیوز میں نہ بھی پڑیں تو بچوں پہ جیسے ہاتھ اٹھا لینا یا نوکروں پہ چیختے رہنا, تو یہ سب چیزیں جو ہیں یہ اس چیز کا پیش خیمہ ہے. اپنا بہت خیال رکھیں, ہمارا تو یہی دل ہے کہ آپ خوش رہیں اور ہمیشہ خوش رہیں. تو پھر ملیں گے, خدا حافظ.